يا شهر البركات، يا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. رمضان سیریز کے ضمن میں آج جس حدیث کو آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، حضرت سہل ابن سعد رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان فی الجنۃ بابا یقال له الریان، کہ جنت میں ایک دروازہ ہے جسے ریان کہا جاتا ہے، یدخل منہ الصائمون، قیامت کے دن روزے دار اس میں سے داخل ہوں گے، لا يدخل منہ احد غیرهم، ان کے سوا اس دروازے سے کوئی اور داخل نہیں ہوگا. اللہ اکبر اللہ اکبر. ہم اور آپ تو حدیث پڑھ کے گزر جاتے ہیں، لیکن پھر ان حدیثوں پہ اگر غور کریں تو آپ دیکھیں کہ روزے دار کے لیے کیسا خاص انتظام ہے کہ باضابطہ ایک دروازہ ہے جو ہے ہی روزے داروں کے لیے. مزید برآں صرف یہ دروازے پر اکتفا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے اس دروازے کو روزے داروں کے لیے کھولنا ہے، اور روزے داروں کے لیے اس دروازے کے کھل جانے کے بعد یہ دروازہ کسی غیر کے لیے کھولا بھی نہیں جائے گا. جب روزے دار اس دروازے میں داخل ہو جائیں گے تو بس روزے داروں کے لیے دروازہ ہوگا. آگے حدیث میں اور بہت خوبصورت بات آتی ہے، یقالو این الصائمون، کہا جائے گا کہاں ہے روزے دار. اللہ اکبر، نہ سوچو تو صحیح، اربوں کھربوں کی خلقت ہو اور اس میں جو لوگ کھڑا ہو امتیازن، اور اس شان سے اسے جنت کے دروازے سے داخل کیا جائے، تو سوچو اس کی شان کیا ہوگی. یعنی یہاں 100 بندہ کھڑا ہو نا، منسٹر صاحب آ جائیں اور کہیں کہ بھئی میں فلا آدمی کو دیکھ رہا ہوں، وہ فلا آدمی کھڑا ہو جائے تو سب کی نظر جائے گی نا اس پر. یہ تو دنیا کا منسٹر ہے اور تم 100 بندے ہو، وہاں تو شروع سے لے کے آخر تک خلقت جمع ہے، ملائکہ جمع ہے، جنات جمع ہے، اس میں آواز آئے کہ کھڑے ہو جائے روزے دار اور تم کھڑے ہو جاؤ. سبحان اللہ سبحان اللہ، نہ دیکھو نا کیا اللہ تعالیٰ نے کیا تمہیں شان دی ہے اس دن. اچھا پھر اس کے بعد این الصائمون، کہاں ہے روزے دار، فیقومون، تو پھر وہ کھڑے ہو جائیں گے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. لا يدخل منہ احد غیرهم، ان کے علاوہ اس میں سے کوئی اور داخل نہیں ہو سکے گا. فَإِذَا دَخَلُوا، جب وہ داخل ہو جائیں گے، اُغْلِقَا، تو اس کے بعد وہ دروازہ بند کر دیا جائے گا. فَلَمْ يَدْخُلْ مِنْهُ أَحَدٌ، اس کے بعد اس دروازے سے کوئی اور داخل نہیں ہو سکے گا. انتظام تو دیکھیں نا آپ، جب آپ دیکھیں نا بڑا بڑے لوگوں کو بلایا جاتا ہے کسی دعوت میں، تو وہ چیک کرتے ہیں نا بین گیٹ کے اوپر، بھئی آپ کے پاس انویٹیشن کارڈ ہے. جب انویٹیشن والے سارے لوگ اندر آ جاتے ہیں تو پھر کیا کرتے ہیں، وہ دروازہ بند کر دیتے ہیں. کہنے کا کیا مقصد ہوتا ہے، جو باہر رہ گئے وہ غیر ضروری ہیں اس باب کے لحاظ سے، اس دروازے میں وہی لوگ داخل ہوں جن کو ہم نے ضروری سمجھا ہے یہاں سے داخل ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یعنی اللہ تعالیٰ روزے داروں کو کیا شان عطا کریں گے اس دن، کہ اس دن ان کے لیے خاص دروازہ کھولا جائے گا، انہیں منادی کر کے بلایا جائے گا، انہیں اہمیت کے ساتھ ان دروازوں سے داخل کی، اس دروازے سے داخل کیا جائے گا، پھر اس دروازے کو بند کر دیا جائے گا. سبحان اللہ. پھر اس کے بعد اس دروازے کو کسی اور کے لیے، غیر روزے دار کے لیے نہیں کھولا جائے گا. سبحان اللہ. اس روایت کو، یہ بھی متفق علیہ روایت ہے، اس روایت کو امام بخاری نے بھی روایت کیا ہے اور امام مسلم نے بھی روایت کیا ہے. امام بخاری اس کو کتاب الصوم باب الریان للصائمین کے تحت حدیث نمبر 1797 میں اس کو نقل کرتے ہیں، اور امام مسلم الصحیح میں، امام بخاری بھی الصحیح میں، امام مسلم بھی الصحیح میں، امام مسلم اس کو الصحیح میں کتاب الصیام میں باب فضل الصیام میں حدیث نمبر 1152
اچھا اسی طرح اس کو ابن خزیمہ نے، الصحیح ابن خزیمہ میں، اسی طرح امام بیہقی نے اس کو السنن الکبریٰ میں، اور حدیث نمبر 8294، اسی طرح امام طبرانی نے اس کو المعجم الکبیر میں حدیث نمبر 5970 کے تحت نقل کیا ہے. وما علینا الا البلاغ.